अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। आज सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इलेक्शन कमीशन को ये कहा गया कि वो आज ही के दिन मुशावरत करें सदर पाकिस्तान के साथ और इलेक्शन की जो तारीख़ है उसको फ़ाइनल किया जाए। और इसके बाद चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर चारों जो सूबाई मेंबरान हैं इलेक्शन कमीशन के, उनके हमरा अटॉर्नी जनरल भी साथ थे, सदर ममलिकत के पास पहुँचे मुशावरत के लिए और मुशावरत का अमल अब भी जारी है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से अब से कुछ देर पहले एक ख़त सामने आया है जो आप हमारी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। इस ख़त में इलेक्शन कमीशन की जानिब से सदर ममलिकत से ये कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन 11 फरवरी की आम इंतखाबात के लिए तारीख़ की तजवीज़ देता है, लिहाजा अब आप इस तारीख़ को मुकर्रर कर दें आम इंतखाबात के लिए। आज इस अदालती समाअत के बाद, ऑर्डर ऑफ द डे के बाद अब उसकी ये तामील हो रही है और कल फिर इस मामले पर समाअत होनी है। आज अगर ये मामला फ़ाइनल हो जाता है सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के मुताबिक तो कल इस पर ये अबहाम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा कि पाकिस्तान में इलेक्शन कब हो रहे हैं और इलेक्शन के शेड्यूल कब आएगा, इलेक्शन की तारीख़ भी सामने आ जाएगी। लेकिन इससे पहले बहुत से अबहाम थे, बहुत सी बातें सियासी जमातों की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात थे कि इलेक्शन हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, मौजूदा जो निगरां हुकूमत है ये कितने अरसे के लिए आई है। लिहाजा अब इन तमाम क़यास आराइयों से जो बादल हैं वो छटते दिखाई दे रहे हैं और पाकिस्तान में इंतखाबात का दौरा शुरू होता दिखाई देता है। ये जो सारे मामलात हैं, इलेक्शन 90 दिन से ज़्यादा गए और अब जो इलेक्शन होने जा रहे हैं, क्या इस पर पाकिस्तान की सियासी जमातें मुतमईन होंगी? सवाल ये भी है कि इलेक्शन से कबल पाकिस्तान की सियासी जमातें, तकरीबन सभी सियासी जमातें जो मुफाहमत की बात करती हैं, वो किसी मुत्तफ़िक़ा फार्मूले पर पहुँच पाएंगी कि इलेक्शन का इनेकाद ऐसा हो कि जिसके बाद नताइज सब के लिए काबिल कबूल हैं। ये बहुत से सवालात हैं, आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। JU से और PDM के तर्जुमान हाफिज़ अब्दुल्ला साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। हाफिज़ साहब बहुत शुक्रिया आपका। इरशाद साहब, बज़ाहिर तो ये लग रहा है कि इलेक्शन कमीशन ने ख़त लिख दिया, सदर तारीख़ भी मुकर्रर कर देंगे, इत्तफ़ाक़ राय हो जाएगा, इसके बाद भी कोई अबहाम बचता है या आप समझते हैं कि अब बिल्कुल इलेक्शन का दरवाज़ा खुल चुका है और पाकिस्तान के अंदर सियासी और मुआशी इस्तेहकाम जो है वो अब ज़्यादा दूर नहीं है? बस अब ये तो आज की जो समाअत से कई इबहाम दूर हुए हैं और जो एक गलत फहमियाँ पैदा की गई थी बाज़ कानूनी माहिरीन की तरफ से, साबका हुक्मरान इत्तेहाद की तरफ से, वज़ारत कानून की तरफ से, वो आज एक ही अदालती हुक्म के बाद सबको मानना पड़ा कि नंबर 1 इलेक्शन की तारीख़ का तयन सदर मुमलिकत की ज़िम्मेदारी है, सदर मुमलिकत का इख्तियार है। इलेक्शन कमीशन तजवीज़ पेश कर सकता है, लेकिन जो इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ था कि वही तारीख़ देने का मजाज़ है वो गलत है और इलेक्शन कमीशन ने ये ख़त लिख कर जो हमारी स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है ख़ुद मान लिया है कि डेट की अपॉइंटमेंट जो है वो हमारा इख्तियार नहीं था, हमने एक गलत मौक़िफ़ पर स्टैंड लिया हुआ था और ये इलेक्शन कमीशन सदर मुमलिकत का इख्तियार था। अगर सदर मुमलिकत ने जब चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को इलेक्शन कमीशन को दावत दी थी कि वह ऐवान सदर आएँ और इस पर हम आइन की रोशनी में किसी तारीख़ पर इत्तेफाक राय करें, वो ज़िद और हटदर्मी का मुज़ाहरा ना करते, अना को दरमियान में ना लाते और आइन की गलत तोजी ना करते तो शायद इबहाम पैदा ही ना होता। ये जितना इबहाम पैदा हुआ है उसका असल ज़िम्मेदार जो है वो इलेक्शन कमीशन है, जिसने एक गैर आइनी गैर कानूनी तरीके से इलेक्शन को इल्तवा में डाला। एक बात तो ये होगी। दूसरी ये है कि अब सुप्रीम कोर्ट ने ये भी वाज़े कर दिया कि अगरचे ताख़ीर हो चुकी है लेकिन वो गलत हुई है, बल्कि आर्टिकल 6 की बात होती रही कि ये 90 दिन की जो शिक है या 60 दिन की शिक है ये ऐसी नहीं है कि आपकी मर्ज़ी है कि कराएं ना कराएं, ये एक आइन की सीरियस वायलेशन है जब आप इस तारीख़ को गुजार देते हैं और इस पर नहीं कराते। चीफ़ जस्टिस ने भी यही कहा, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने भी यही कहा, जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने भी कहा। तो इसका मतलब है ये भी एक चीज़ तय होगी और किसी ने उसकी मुखालफत नहीं की, किसी सियासी जमात ने वहाँ या अटॉर्नी जनरल ने ये नहीं कहा कि नहीं है, ये तो नहीं हो सकता। इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहने की कोशिश की जी पाबंद नहीं है और ये इख्तियार हमारा है, तो उस पर चीफ जस्टिस ने कहा, एक फाजल जज ने कहा कि इसका मतलब है आप इनवाइट कर रहे हैं कि आप ही सब ज़िम्मेदार हैं
اور جو سزا ہوگی پھر وہ خاموش ہو گئے اس پہ نہیں. بالکل ٹھیک. تو اب یہ معاملہ میرا خیال ہے جب کل تاریخ کا تعین ہو جاتا ہے, سپریم کورٹ کا فیصلہ آ جاتا ہے, سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ اب جو بھی تاریخ طے ہوگی اس میں کوئی تاخیر یا التوا نہیں ہوگا. اور صدر مملکت کی بھی اپنی ذمہ داری نہ نبھانے کے آئندہ کے لیے بھی یہ طے ہو گیا کہ جی صدر مملکت کو جب بھی آپ کو سمری جائے گی, صدر نے بھی کوتاہی کی ہے, جب ان کو سمری گئی تھی وزیر اعظم کی طرف سے ان کو تاریخ کا اعلان کر دینا چاہیے تھا. اس کے نتائج و عواقب پر غور کرتے رہنا اور کمزوری دکھانا یہ مناسب نہیں تھا. لیکن حافظ صاحب موجود ہیں, حافظ حمداللہ صاحب. حافظ صاحب اب جو ایک ابہام تھا ایک کہ جی کب ہوں گے کیسے ہوں گے, ایک تو یہ دور ہو گیا آپ کے خیال میں یا ابھی وہ موجود ہے؟ دوسرا یہ تاریخ جو ہے 11 فروری کی اگر مقرر ہوتی ہے یا 4 فروری کی, تو مولانا فضل الرحمان صاحب کا کہنا یہ تھا کہ بہت برف باری ہوگی, سردی ہوگی اور اس میں الیکشن کرانا مشکل ہوگا. اگرچہ ماضی میں 1-2 دفعہ ہو چکا ہے, تو پھر بھی آپ کے تحفظات برقرار رہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ شاہ صاحب. دیکھیے بات یہ ہے, بنیادی طور پر جمعیت علماء اسلام روز اول سے انتخابات کے لیے ریڈی اور تیار تھی. جی. کبھی بھی جمعیت علماء اسلام نے انتخابات کی التوا کی بات نہیں کی, نہ رائے فرار اختیار کی. بالکل. الیکشن کمیشن نے جو 11 فروری کا ڈیٹ دیا ہے یہ خوشائند ہے اس لیے کہ جتنی بھی افواہیں پھیلائی جا رہی تھی الیکشن نہ ہونے کی, یا پروپیگنڈے ہو رہے تھے, یا چھمی گوئیاں ہو رہی تھی, یا تاریخ میں ابہام تھا, یہ 11 فروری کے تاریخ دینے سے میرے خیال میں یہ چھمی گوئیاں, افواہیں اور ابہام دور ہوا. صحیح. یہ میرے خیال میں جمعیت علماء اسلام اس کو خوشائن سمجھتی ہے. درست. دوسری بات یہ ہے کہ مولانا صاحب کے بارے میں جو آپ نے کہا, مولانا صاحب نے بالکل ٹھیک کہا, کیونکہ آپ کو بھی بخوبی معلوم ہے کہ خیبر پختونخوا میں اور سابقہ پاٹھا میں اور چترال اور دیگر بالائی علاقوں میں فروری اور جنوری میں سردی کی انتہا ہے. اسی طرح بلوچستان میں ایسے بہت سے دور دراز علاقے ہیں, پہاڑی اور دشت اور بیابان, جس میں سردی کی وجہ سے لوگ نقل مکانی کر رہے ہیں شہروں کی طرف. تو جب الیکشن برف باری میں ہوگی اور سردی میں ہوگی تو یہ لوگ ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے کیسے جائیں گے؟ تو مولانا صاحب نے اس خدشے کا اظہار بھی کیا, جو ایک حقیقت ہے. جب مولانا صاحب کی بات نہیں سنی جاتی ہے, نہ الیکشن کمیشن سننے کے لیے تیار ہے, نہ عدالت سننے کے لیے تیار ہے, لیکن ہم نے اپنا فریضہ, اپنی ذمہ داری پوری کی. لیکن ارشاد صاحب صرف یہ کافی نہیں ہے. ابھی اصل مرحلہ ابھی آنے والا ہے جو الیکشن کرانا ہے پورے ملک میں, اور وہ ذمہ داری ہے الیکشن کمیشن کا اور نگرانی ہے نگران حکومت کا. وہ اس لیے کہ 25-18 کا الیکشن جب ہوا تو وہ RTS سسٹم کو بٹھایا گیا, اس کے علاوہ اور کیا کچھ نہیں ہوا ایک پارٹی کو مسلط کرنے کے لیے, ایک شخص کو وزیر اعظم بنانے کے لیے. آج اگر یہی چیز دہرایا جائے گا جو 25 جولائی 18 کو ہوا, تو میرے خیال میں ملک میں سیاسی انتشار بھی ہوگا اور عدمی استحکام بھی ہوگی. وہ اس لیے میں آپ مجھے ایک عرض کرنے دیں. اس لیے کہ بلوچستان میں حلقہ بندیوں کے حوالے سے بہت سے اعتراضات ہیں, بہت سے سوالات ہیں, اور الیکشن کمیشن کے ٹیبل پر بھی موجود ہے کہ وہاں جو حلقہ بندیاں ہوئی ہے, ایک تو آبادی میں بلوچستان کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی 60 سے 70 لاکھ, اور دوسری بات یہ جب حلقہ بندیاں ہوئی اس میں بھی اونچ نیچ ہوئی, میرٹ کا اور معیار کا کوئی پتہ ہی نہیں چلتا. ایک حلقے میں 4,48,000 لوگ ہیں, ان کو ایک ہی سیٹ نشست دیا گیا ہے, اور دوسری جگہ میں بلوچستان کے دوسرے کونے میں 1,68,000 ہے وہاں بھی. تو اب پیمانہ کیا ہے؟ 1,68,000 پہ بھی ایک سیٹ اور 4,48,000 پہ بھی ایک. اب معیار کیا ہے؟ اس لیے اس قسم کی اور بھی بہت سے سوالات ہیں. اگر آپ الیکشن کو صاف شفاف غیر جانبدار بنانا چاہتے ہیں تو آپ نے ڈیلیمیٹیشن کے حوالے سے جو خدشات ہے خیبر پختونخوا میں بھی
وہاں بھی جمعیت علماء اسلام نے اعتراضات اٹھائے جی اور بلوچستان میں بھی. تو آپ کو ان سوالوں کا جواب بھی دینا ہوگا اور ان کا ازالہ بھی کرنا ہوگا، ورنہ پھر انتخابات پر سوالات اٹھے گی، انتخابات پر سوالات اٹھے گی اور پھر انتشار ہوگا. اب صاحب ایک تو یہ الیکشن آپ کو یاد ہوگا کہ 2008 کے الیکشن 12 فروری کو ہوئے تھے اور 1997 کے الیکشن جو ہیں وہ جنوری میں ہوئے تھے. تو جنوری اور فروری میں الیکشن کے ایک موجود تو ہے مثال، لیکن اس سے قطع نظر جو آپ فرما رہے ہیں 2018 کا آپ حوالہ دے رہے ہیں، تو کیا آپ سمجھتے ہیں اب بھی کسی کو مسلط کرنے کے لیے حلقہ بندیوں میں گڑبڑ ہو رہی ہے اور انتخابات میں کوئی گڑبڑ ہو سکتی ہے؟ یہ اندیشہ ہے آپ کو؟ دیکھیے، میرے خیال میں پاکستان کے انتخابات کبھی بھی میرے خیال میں صاف اور شفاف غیر جانبدارانہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ کبھی ہوئے ہیں. ہمیشہ سوالات اٹھتے ہیں، لیکن سیاسی جماعتوں نے برداشت اور برداشت سے کام لیا ہے. لیکن 25-18 کا الیکشن وہ ناقابل برداشت ہے. ہمیں خدشہ ہے، ہمیں خدشہ ہے کہ 11 فروری 2024 کے انتخابات میں ایسا نہ ہو یہ لیول پلینگ فیلڈ کی جو بات ہوتی ہے یکساں مواقع فراہم کرنا، اس کا مطلب کیا ہے؟ اچھا. اور ہم دانشوروں کی اور تجزیہ نگاروں کی جو کالم پڑھتے ہیں، ان لکھاریوں کی تحریرات پڑھتے ہیں، تو اس میں یہی اندازہ ہوتا ہے کہ فلان کو اتنی سیٹیں ملے گی، اچھا، اور فلان کو اتنی ملے گی، فلان کو اتنی ملے گی، فلان کو اتنی ملے گی. اچھا، یہ کون دیتا ہے؟ دینے والا کون ہے؟ اور یہ جو مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ یکساں مواقع فراہم کیا جائے، یہ مطالبہ کس سے کیا جا رہا ہے؟ کہ تمام سیاسی جماعتوں کو یکساں مواقع فراہم کیا جائے. ترجیح نہیں ہونی چاہیے، جیسے کہ پیملن پر یہ سوالات پیپلز پارٹی کی طرف سے اٹھ رہی ہے. تو اگر آپ الیکشن اس طرح کرتے ہیں جیسے کہ سہیل وڑیچ کی کالم آپ کے سامنے ہے کہ اس قسم کی حالات جو میں دیکھ رہا ہوں یہ صورتحال ہے، پھر تو میرے خیال میں الیکشن کی ضرورت نہیں. کیا JUI بھی لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کرتی ہے؟ تو 60 ارب اور 70 ارب. حافظ صاحب، کیا JUI بھی لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کرتی ہے؟ کیا JUI بھی سمجھتی ہے کہ مسلم لیگ نون اس وقت فیورٹ ہے؟ نہیں، میں یہ نہیں کہتا ہوں. لیول پلینگ فیلڈ کا کیا مطلب ہے؟ کوئی تشریح تو کر لینا. ٹھیک ہے نا. اگر اس کا ترجمہ آپ یہ کرتے ہیں کہ تمام سیاسی جماعتوں کو یکساں مواقع فراہم کرنا، یہ سیاسی جماعتیں کس کو مخاطب کر رہے ہیں؟ صحیح ہے. یہ تو ووٹر اور اس کی رائے پہ منحصر ہے کہ کس پارٹی کو ووٹ دینا ہے، کس کینڈیڈیٹ کو نہیں دینا ہے. اگر آپ ووٹر سے مطالبہ کرتے ہیں تو کیسے کریں گے آپ؟ صحیح ہے. کیسے آپ کو یکساں مواقع فراہم کرے؟ یا آپ عدالت کو کہتے ہیں یا آپ الیکشن کمیشن کو کہتے ہیں؟ تو دال میں ضرور کچھ کالا کالا ہے. لہذا اگر آپ اس قسم کی انتخابات کرتے ہیں جس سے دھاندلی کی بو آ رہی ہو اور آپ ترجیح دیتے ہیں بڑی پارٹیوں کو اور جو صوبوں میں سیاست کر رہی ہے ان پارٹیوں کو پھر ایک بار پھر ڈیمیج کیا جا رہا ہے، ان کے ہجوم پر کٹ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک کو لانا، ایک کو گٹھانا، ایک کو فرسٹ نمبر پہ لے کے آنا، دوسرے کو سیکنڈ نمبر پہ لے کے آنا. یہ کیا مطلب ہے اس کا؟ یہ کون سے انتخابات ہے؟ اگر اس قسم کی انتخابات ہوگی نہ استحکام آئے گا سیاسی، نہ معاشی استحکام آئے گا. اب صاحب PDM کے آپ ترجمان ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب سربراہ ہیں. PDM ایک بڑا اتحاد تھا، اس نے حکومت بھی کی 16 مئی. تو کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ PDM کا ایک اجلاس بلا کر یہ سارے موضوعات وہاں ڈسکس کیے جائیں اور یہ طے کر دیے جائے سیاسی سطح پر کہ جی کسی کو مداخلت کی اجازت نہیں ہوگی، جو عوام کا فیصلہ ہو سب کے لیے قابل قبول ہوگا؟ بالکل آپ کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں، ہونا چاہیے. میرے خیال میں تمام سیاسی جماعتیں جو PDM میں شامل ہو یا نہ ہو، ان تمام سیاسی جماعتوں کا، بالخصوص PDM کا اور PDM سے ہٹ کے جتنی بھی جماعتیں ہیں، تمام سیاسی پارٹیوں کی قیادت اور ان کی سربراہوں کا ایک بیٹھک ہونا چاہیے. 1 پوائنٹ ایجنڈا کہ الیکشن کو
कैसे साफ और शफाफ बना सकते हैं, अच्छा क्या होना चाहिए। सही क्योंकि 25/18 के बाद हमारा एक ही नारा था जी। कि आइन और कानून, जी मुंतखब पार्लियामेंट, सेलेक्टेड वज़ीर-ए-आज़म और सेलेक्टेड पार्लियामेंट नहीं, जी तो वो किस किस्म की होगी, वो कैसे, जब आप आइन और कानून और दस्तूर पे अमल करेंगे जी तो फिर उसके मुताबिक इलेक्शन भी होनी चाहिए, जी वोट और वोटर का इख्तियार होना चाहिए, फैसला उन बुनियादों पर हो। सही जी नहीं आप साहब आप साहब ये फरमाएं, और शक्ल पता नहीं कौन सी शक्ल दी जाएगी। आप साहब ये फरमाएं कि अब पीडीएम के सरबराह के तौर पर और एक अहम पार्टी के तौर पर ये इस बैठक का इंतज़ाम मौलाना फजल रहमान साहब या जेयूआई कर सकती है या करेगी? अभी तक तो मैंने तो अपनी ज़ाती राय दी, ये राय न जमीयत उलमा इस्लाम की थी, न पीडीएम का कोई बैठक हुआ है। जी। मैं तो बिल्कुल चाहता यही हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ साहब भी इधर ही है, जी और ये अहम मरहला है क्योंकि मुल्क में इलेक्शन हो रहा है, ये मामूली बात नहीं है। सही और गुज़िश्ता 5 साल 6 साल जिस क्राइसिस से मुल्क गुजरा है और कौम गुजरी है, उसको सामने रखते हुए मुस्तकबिल में मुल्क के लिए कौन से चैलेंजेस है, कौम के लिए कौन से चैलेंजेस है, क्या बैठक ज़रूरी है या नहीं ज़रूरी। मेरे ख्याल में जी किसी ने इनिशिएटिव लेना है। मौलाना साहब बैसत पीडीएम के सरबराह और मियाँ नवाज शरीफ साहब बैसत एक बड़ी पार्टी के लीडर, मेरे ख्याल में ये बैठक होनी चाहिए, मैं मुनासिब समझता हूँ। अच्छा हाफिज़ साहब, पीडीएम का अभी तक कोई इजलास क्यों नहीं हो सका? 3 माह हो गए हैं हुकूमत ख़त्म हुए, पीडीएम का एक भी इजलास नहीं हुआ, ये क्या चक्कर है? ख़त्म हो गया है पीडीएम या मौजूद है अभी? नहीं, मैं देखिए, पीडीएम बाकायदा एक स्ट्रक्चर है उनका, बाकायदा सरबराह, उसका बाकायदा तंजीम सूबों की सतह पर भी थी और मुल्की सतह पर भी। जब बाकायदा उसका ऐलान हुआ पीडीएम का, तो मेरे ख्याल में अगर पीडीएम को ख़त्म करना है तो बाकायदा ये तमाम पार्टियां बैठ के उसको ख़त्म करने और तहलील करने का ऐलान करे। जब तक वो तहलील नहीं करेंगे, मेरे ख्याल में पीडीएम को आप मौजूद कह सकते हैं कि पीडीएम जिंदा मौजूद है लेकिन फ़ाल नहीं है। अच्छा हाफिज़ साहब, मौलाना ने पीडीएम बनाई, जो चेयरमैन पीटीआई थे उस वक्त वज़ीर-ए-आज़म थे, उनको घर भेजा, तहरीक अदम एतमाद लाई, कामयाब हुए, एक बड़ा गैर फितरी सा इत्तेहाद था। नवाज शरीफ साहब की वापसी का रास्ता हमवार हुआ और पीडीएम के तोफ़ैल हुआ, मौलाना के तोफ़ैल हुआ। तो पाकिस्तान पहुंचने के बाद नवाज शरीफ साहब का मौलाना फजल रहमान साहब से कोई राब्ता हुआ है? इसमें कोई शक नहीं है कि 25/18 से लेकर 9 अप्रैल तक 2022 9 अप्रैल तक और उसके बाद जमीयत उलमा इस्लाम का एक रोल रहा है। जी आप रोडों पर देखिए, मिलियन मार्च, आज़ादी मार्च, महंगाई मार्च, पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर। और फिर आपको भी याद होगा कि पीडीएम जब टूट गई, 2 पार्टियां निकल गई, 8 पार्टियां रह गई, तो यही अंदेशा था कि पीडीएम तितर बितर हो जाएगी। लेकिन मौलाना की वजह से, उनकी तगुदो और उनकी मेहनत की वजह से पीडीएम फिर भी बरकरार रही और वो गोल उन्होंने अचीव की, वो हासिल की जो वो चाहते थे। लेकिन अब जो आपने सवाल किया कि मौलाना साहब और मियाँ साहब का राबिता हुआ है या नहीं, मेरी मालूमात के मुताबिक शायद 1-2 बार डायरेक्ट या इनडायरेक्ट राबिते की कोशिश की गई है कि बैठक हो, लेकिन मसरूफियात दूसरों तरफ से वो हायल हुई है। नहीं, राब्ता मौलाना की तरफ से किया गया या नवाज शरीफ साहब की तरफ से? मसरूफियात के भी दूसरे की मसरूफ राब्ता मौलाना साहब ने किया, मौलाना साहब ने पहल की मियाँ साहब से राब्ता करने में? मेरा अंदाजे के मुताबिक मौलाना साहब चूंकि पीडीएम का सरबराह है, मौलाना साहब की तरफ राबिता हुआ है, की तरफ से राबिता हुआ और है। नवाज शरीफ साहब मसरूफियत की वजह से अवेलेबल नहीं है। बस यही है, तो मौलाना साहब भी मसरूफ थे, कभी पंजाब में, कभी कोयटा में, कभी पेशावर में, आज वो सिंध में, कराची में जलसा है, फिर मरी में है, फिर कहाँ है। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि ये बैठक होना ज़रूरी है। जी अगर हमारी तरजीह कौम है और मुल्क है और हम चाहते हैं कि तमाम पार्टियां बैठ के, बिलखुसूस वो पीडीएम के पार्टियां या वो जो हुकूमत में शामिल थी वो पार्टियां, फिर तो मेरे ख्याल में इसमें लेट ताखिर नहीं होनी चाहिए। जी ठीक, बहुत शुक्रिया हाफिज़ अब्दुल्ला साहब, आपके वक्त हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। हमें ज्वाइन किया है माहिर उमूर सलामती सैयद मोहम्मद अली साहब ने। अली साहब बहुत शुक्रिया आपका। अली साहब, हम बात करेंगे कुछ जो पाकिस्तान के इस वक्त नेशनल सिक्योरिटी अफेयर्स हैं उससे मुतालिक भी, लेकिन आप मौजूद हैं, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए जो इस वक्त लीडिंग करंट अफेयर इशू है दैट इज़ इलेक्शन। पाकिस्तान के अंदर एक अरसे से बहुत बड़े पैमाने पे ये इस बहस ने जन्म लिया कि इलेक्शन नहीं होंगे, निगरान हुकूमत 2 साल के लिए होगी। आज जो सुप्रीम कोर्ट में हुआ उसके बाद अब जो अमल जारी है, आप ये समझते हैं कि उन लोगों को मुंह की खानी पड़ी है जो कहते थे कि इलेक्शन नहीं होंगे, और अब ये अबहाम ख़त्म हो गए हैं, पाकिस्तान के सियासी और मुआशी इस्तेहकाम का दरवाज़ा खुल गया है? बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल, मैं इसको एक हौसला अफजा डेवलपमेंट के तौर पे देखता हूँ हमारे सियासी निज़ाम के लिए और सियासी माहौल के लिए। 4 पहलू मैं समझता हूँ मुख्तसरन मैं उस पर गुफ्तगू करना चाहूँगा। पहली बात ये है कि यकीनन एक गैर यकीनी की जो फ़ज़ा है वो अब दूर हो गई है, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग जो थे जो शक का इजहार कर रहे थे कि पता नहीं इलेक्शन होंगे भी या नहीं, डेट दी जाएगी या नहीं। तो मैं समझता हूँ कि आज के बाद ये अबहाम भी दूर हो गया है, और इससे मैं उम्मीद हूँ कि हमारे जो सियासी निज़ाम में भी इस्तेहकाम आएगा, और जो अब जो डिस्कोर्स है, जो पॉलिटिकल डिस्कोर्स है, जो बहस है सियासी मामलात के ऊपर, मैं उम्मीद करता हूँ कि जो तमाम सियासी जमातें हैं वो भी अब ज़्यादा फोकस्ड अंदाज में इलेक्शन कैंपेन के ऊपर जोर देंगी, इलेक्शन मैनिफेस्टोज को रिफाइन करेंगी, और इलेक्शन के लिए गहमा गहमी का एक समा होगा, और उम्मीद की जाती है कि वो ज़्यादा प्रोडक्टिव और कंस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स करेगी। तीसरा पहलू ये है कि जो सियासी माहौल के साथ साथ अंदाज़े सियासत है, मैं उम्मीद करता हूँ कि उसमें भी एक मुस्बत और प्रोडक्टिव तब्दीली आएगी, क्योंकि हमारे मुल्क ने बदकिस्मती से पिछले 1.5 साल पहले बहुत ज़्यादा एक तलातुम खेज़ माहौल का सामना किया था, जिसके असरात न सिर्फ हमारे दाखिली निज़ाम बल्कि मईशत के ऊपर, खारजा ताल्लुकात के ऊपर, कौमी सलामती के ऊपर, हमारे दोस्त ममालिक किस तरह हमको देखते हैं, उनके तासुर के हवाले से भी बहुत गहरे मुरतब हुए थे। तो हमने पिछले जो 1.5-2 साल में उन तमाम डैमेज को रिपेयर करने की कोशिश की है। तो अब मैं उम्मीद करता हूं कि अब जो हमने नुकसान उठाया उससे सबक सीखेंगे, और अब जो सियासत होगी वो आइडियाज़ की होगी, जो माशी मसाइल हैं, आई होप के जो डिफरेंट जमातें हैं वो उसका रोड मैप प्रेजेंट करें, और कैसे मुल्क को माशी एतबार से बेहतर बनाया जा सकता है। जो बड़े मसाइल हैं, महंगाई का है, या फॉरेन इन्वेस्टमेंट लेके आनी है, या गुर्बत का खात्मा है, या दीगर जो मामलात हैं, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करनी है, मैं तवक्को करूँगा कि जो बड़ी जमातें ख़ास तौर पे वो उसमें लीड लेंगी, और इन मामलात के हवाले से एक क्लियर रोड मैप के साथ अपने वोटर्स और अवाम और अपने हलकों में जाएंगी, और उसकी बेसिस पे अफराद और अशखास के बयानिए से बालातर होगी, एक रिजल्ट ओरिएंटेड मैनिफेस्टो के बेसिस पे। ये दोस्त फरमाया आपने कि अब आप मंशूर पर तवज्जो दें, लेग पुलिंग की बजाय दूसरों की, या पॉइंट स्कोरिंग की बजाय अपना प्रोग्राम पेश करें, आवाम से वोट लें, और मकसद मुल्क की फलाह बहबूद होनी चाहिए, अवाम की तरक्की और खुशहाली होनी चाहिए, ना ये कि एक दूसरे को नीचा दिखाने की पुरानी आदत दोबारा आए। अब ये आते हैं जी अफ़गान महाजरीन और दूसरे जो गैर कानूनी महाजरीन हमारे यहाँ मुकीम हैं, उनको निकालने का मरहला जो है, पहला मरहला मुकम्मल हो गया। जो रज़ाकाराना मुद्दत हमने दी थी वो हो गई। अब हमने उनको जो नहीं गए गैर कानूनी तौर पर मुकीम है उनको वापस भेजना है। तो कल रिपोर्ट आई सामने कि जो हमारे मुखालिफिन हैं, दुश्मन हैं पाकिस्तान के, उन्होंने एक प्लान बनाया कि स्पेन बोल्दक और चमन और ऐसी जगहों पर पुरतशद्दुद मुजाहरे कराए जाएं, कोई फायरिंग हो, और जिसकी वजह से पाकिस्तान बदनाम हो। तो एक तो हमारे एजेंसियों की बहुत बड़ी कामयाबी है कि उन्होंने
अनअर्थ की ऐसी साजिश या ऐसा प्लान जो बन रहा था, अब भी ये अंदेशा मौजूद है कि ऐसा होगा, या अब सूरत हाल बेहतर होगी, हमने कंट्रोल हासिल कर लिया? आपकी मालूमात क्या है और तज्जिया क्या है? बहुत शुक्रिया जी। देखिए, मालूमात तो बिल्कुल आपने सही बयान फरमाया कि ये यकीनन एक इंटेलिजेंस की कामयाबी है कि बर वक्त अंदाज में इस मंसूबे को बेनकाब भी कर दिया गया, और हमने अपने अफगान हुकूमत को भी बावर करा दिया है और उनको भी रिफॉर्म किया है कि अगर इस तरह की कोई कोशिश की जाती है कि ना सिर्फ ये कि हमारे अफगान भाइयों की जान और माल और इज़्ज़त को नुकसान पहुंचाया जाए और दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात को ख़राब किया जाए या दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी पैदा की जाए, तो ये हम दोनों जो भी ऐसा करने की कोशिश कर रहा है या प्लान कर रहा है वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों का दुश्मन है, और हमें इन दोनों से चौकन्ना रहने की ज़रूरत है। दूसरा पहलू ये है कि देखें, ये जो पूरी एक तरह से एक नई और जामिया हमजहत अफगान पॉलिसी सामने आई है इंटरनल सिक्योरिटी के चैलेंजेस के हवाले से, ख़ास तौर पे उसका बुनियादी मकसद ही ये है कि जो दहशतगर्द तंजीमें हैं और जो क्रिमिनल और स्मगलर्स हैं उनका कलाकमा किया जाए, उनके लिए माशरे में जो स्पेस है वो ख़त्म की जाए। तो यकीनन ये खदशा और ख़तरा मौजूद है कि जिनको इस पॉलिसी के नतीजे में ये टारगेट किया जा रहा है या जिनसे इस माशरे को, मईशत को और कौमी सलामती को महफूज करने की कोशिश की जा रही है, वो अनासिर कोशिश करेंगे और कर सकते हैं इस प्रोसेस को पे असरअंदाज होने की, इसको डिस्टर्ब करने की, इसको डिसरप्ट करने की। इस हवाले से मेरी जो अपील है वो 3 एतबार से आपके तवज्जुह से मैं शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहले तो मैं अपने अफगान भाइयों से ये अपील करूँगा कि देखें, आप हमारे भाई हैं और वो तमाम अफगानी जिनके पास डॉक्यूमेंट्स हैं, उनकी पीसफुल इंटेंशंस हैं, डॉक्यूमेंटेड उनका यहाँ पे स्टे भी है और जो भी उनकी सरगर्मियाँ हैं वो कानून के दायरे के मुताबिक हैं, तो उनको किसी किस्म की तशवीश और परेशानी की ज़रूरत नहीं है। और अगर उनको किसी किस्म की परेशानी होती भी है तो जो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की हेल्पलाइन है उस पर रब्ता करके वो अपनी जो एहतमाल है या कंसर्न्स हैं वो शेयर कर सकते हैं, और मुझे यकीन है कि वो बहुत इखलाक और पुरतबाक अंदाज में उनके मसाइल को हल भी किया जाएगा और उनकी तशवीश को दूर भी किया जाएगा। अलबत्ता जो लोग देखें, इसके 1 महीने का जो नोटिस दिया गया था उसके बावजूद उन्होंने इससे फ़ायदा नहीं उठाया, अपने आप को रजिस्टर नहीं किया, डॉक्यूमेंटेशन नहीं की, तो आप समझते हैं कि यकीनन पाकिस्तान की हुकूमत और रियासती इदारों को उनको हम उनके जो पेंशन्स हैं उसको थोड़ा सा हम सिक्योरिटी के लेंस से देखते हैं, तो हम अभी भी एक खैर सगाली और एक प्रोफेशनल अंदाज में ऑर्गेनाइज तरीके से उनको फैसिलिटेशन सेंटर्स के थ्रू अब वापस अपने मुल्क रवाना कर रहे हैं, और हम उम्मीद करते हैं कि जब वो पाकिस्तान दोबारा भी आना चाहते हैं किसी भी मकसद के लिए, तालीम के लिए, इलाज के लिए, कारोबार के लिए, तो वो प्रॉपर वीज़े के तहत डॉक्यूमेंटेशन के जरिए आएँ और हमारे दरवाजे उनके लिए खुले हुए हैं। लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट बात में मेरी जो अपील है वो मेरी अफगान हुकूमत से है। आज वज़ीर दाखिला ने जो अफगान नाज़िम बात की है, और मैं समझता हूँ एक बर वक्त उनको तजवीज़ दी है कि आप अपने कुछ हुक्काम को बॉर्डर पॉइंट पे जो क्रॉसिंग पॉइंट्स हैं उस पर तैनात करें, ताकि दोनों ममालिक के जो अहलकार हैं वो मिल के इस प्रोसेस को एक इंतहाई महफूज, बावकार और मुनज़्ज़म तरीके से अंजाम दें, जिसमें दोनों ममालिक और उनके रियासती इदारे मिल के शरीक हों और कोई शख्स, तंजीम या गिरोह जो है इस प्रोसेस को डिस्टर्ब करने की कुछ कोशिश भी ना कर सके और दोनों ममालिक के ताल्लुक असरअंदाज होने में भी कामयाब। मोहम्मद साहब, एक पहलू और है, वो ये होता है कि ऊपर की सतह पर हमारी नीयत भी अच्छी, हमारे इरादे भी नेक और हमारी कोशिशें भी मुल्क की सलामती के हवाले से, मुल्क की मफाद के हवाले से बेहतर, लेकिन निचली सतह पर बाज़ औक़ात जो है कुछ मामलात, हमारी जो ब्यूरोक्रेसी होती है या पुलिस होती है या जो इदारे होते हैं वो ख़राब कर देते हैं, जो हमारी आदतें बिगड़ी हुई हैं। तो इस हवाले से आप सजेस्ट क्या करेंगे कि ये जो अब अमल शुरू होगा, ज़ाहिर बात है कि लोगों को पकड़ना, होल्डिंग सेंटर में ले जा के रखना
اس پروسیس میں ہمیں کس کس قسم کی احتیاط چاہیے؟ بہت اہم سوال کیا آپ نے، اور اس حوالے سے کئی جو بین الاقوامی میڈیا کے اور ہیومن رائٹس کے لوگ ہیں وہ کچھ سوال اٹھا رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بھی 3 پہلو ہیں۔ جس طرح آپ نے بات کی وہ بالکل ویل میننگ اور جینوئن بات ہے کہ جو دیکھیں ایک ریاست کے جو تمام اہلکار ہوتے ہیں، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے بھی جو اہلکار ہوتے ہیں، انہوں نے اپنی پروفیشنل ذمہ داریاں ادا کرنی ہوتی ہیں، لیکن ڈیفینیٹلی یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ اپنے پروفیشنل ڈیلنگ میں جو اخلاق کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑیں گے، صبر و ضبط کو استعمال کریں گے، اور کوئی ان پروفیشنل اور ان ایتھیکل بیہیویئر کا مظاہرہ نہیں کریں گے۔ لیکن اس حوالے سے دیکھیں اسی احتمال کے پیش نظر، جس طرح میں نے پہلے بھی گزارش کی کہ منسٹری آف انٹیریئر نے ایک ہیلپ لائن بھی قائم کر دی ہے، جس پہ اگر کسی افغان بھائی کے ساتھ کوئی بدسلوکی ہوتی ہے یا کوئی ایسا رویہ رکھا جاتا ہے جو کہ وہ نامناسب ہے، تو اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ رپورٹ کر سکتا ہے اور اس کے حوالے سے ایک کمپلین فائل کر سکتا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ جو ریلیونٹ ادارے کے اعلیٰ حکام ہیں وہ اس پہ نوٹس بھی لیں گے، کیونکہ دیکھیں اس میں ہم خود پاکستان کا فائدہ ہے کہ یہ تمام پروسیس اس خوشنصیبی سے اور خوش اسلوبی سے انجام پائے، تاکہ پاکستان کے امیج کے اوپر۔ اچھا علی صاحب، یہ آپ نے امیج کی بات کی ہے، سارے دورانیے میں ایک منصوبہ بے نقاب ہوا، ارشاد صاحب نے بھی ذکر کیا تھا، اس کا ایک پروپیگنڈا شروع ہے، اور وہ اس میں تصاویر، ویڈیوز، جذبات ڈراماٹائز کرنا، اس میں کون لوگ ہیں اور اس کا سدباب کیسے کیا جائے؟ بہت اہم سوال ہے۔ دیکھیں 2 پہلو ہیں اس میں، ایک پہلو سیاسی ہے اور ایک جو ہے اس کا اخلاقی پہلو ہے۔ بدقسمتی سے بہت سے ایسے ادارے اور تنظیمیں ہیں جو کہ ایتھنک پالیٹکس سے اپنی دکان بھی چمکاتے ہیں اور اپنی کانسٹیٹوئنسی اور سیاست بھی چمکاتے ہیں، تو یہ افسوسناک بات ہے۔ لیکن اور اسی طرح کچھ ایسی جو اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس ہیں جو اس کو ایکسپلائٹ کر کے کچھ گریونس بڑھانا چاہتے ہیں لوگوں کا، دونوں ممالک کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کرنا چاہتے ہیں یا کشیدگی پیدا کرنا چاہتے ہیں، اور جو ہمارے دشمن ہیں وہ بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے تعلقات اتنے خراب ہو جائیں کہ وہ پھر دوبارہ سے افغانستان کو اپنے لیے بیس بنانے میں کامیاب ہو جائیں، جو کہ 2 سال پہلے ان کو بہت خجالت اٹھا کے افغانستان سے نکلنا پڑا تھا۔ تو ہم ان منصوبوں سے واقف ہیں، ان ارادوں سے بھی واقف ہیں، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو افغانستان کے ہمارے جو افغان بھائیوں کو واپس ابھی بھیجا جا رہا ہے، اس کا مقصد کوئی ایتھنک کلینزنگ یا کسی نفرت کا پہلو نہیں ہے، بلکہ قومی سلامتی کی ریکوائرمنٹ ہے، جو دنیا کا ہر ریاست جو ہے وہ اس طرح کی پالیسی اور ڈاکومنٹیشن کرتا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ جو افغان حکومت ہے وہ بھی ذمہ داری اور میچورٹی کا ثبوت دیتے ہوئے اس کو سمجھے گی اور اس میں کوآپریٹ اور کوآرڈینیٹ کرے گی۔ لیکن یہ جو پہلا پہلو آپ نے بتایا، اس میں یقیناً ضرورت اس بات کی ہے کہ تمام وہ ادارے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور اہلکار جو اس پروسیس میں خاص طور پہ افغانیوں کے ساتھ ڈائریکٹلی ڈیل کر رہے ہیں، ان کو یہ بہت کلیئر گائیڈنس دی جائے ان کی لیڈرشپ کی طرف سے، پولیس، FIA، کسٹمز اور جو دیگر ادارے ہیں، کہ وہ اپنے صبر و ضبط سے کام لے، پروفیشنل ذمہ داریوں میں بالکل کوتاہی نہ برتیں، لیکن اخلاق کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں، اور کوئی ایسا موقع نہ آنے دیں جس کو ہمارے امیج کو بین الاقوامی میڈیا نیگیٹیولی پریزنٹ کرنے میں یا ہمارے اور افغانوں کے درمیان فہمیاں پیدا کرنے کے لیے ایکسپلائٹ کر سکیں۔ جی ٹھیک، بہت شکریہ سید محمد علی صاحب، آپ کے وقت ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد بات کریں گے، انتخابی دنگل سجنے کو ہے، اب ہم ختم ہو رہے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ارشاد صاحب، ہم آتے ہیں انتخاب پہ، لیکن ایک بات جو حافظ عبداللہ صاحب نے کی ابھی تھوڑی دیر پہلے ہمارے پروگرام میں، انہوں نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے نواز شریف صاحب کو رابطہ کیا گیا لیکن رابطہ ہو نہ سکا، اور دونوں جانب سے مصروفیات ہیں، مولانا صاحب بھی بزی ہیں، نواز شریف صاحب بھی بزی ہیں، اس لیے ابھی تک
نواز شریف صاحب کے پاکستان واپس آنے کے بعد کوئی باضابطہ رابطہ میل ملاقات نہیں ہو پایا ہے. اب سوال یہ ہے ارشاد صاحب کہ مولانا صاحب کی نشستیں کم ہیں, معاملات کم ہیں, لیکن سیاسی قد ان کا بہت بڑا ہے, اور پی ٹی آئی کی حکومت کو گھر بھیجنے میں بھی ان کا کردار کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے, پی ڈی ایم بنا کے اپوزیشن کو جوڑنے میں بھی ان کا کردار کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. مانا کہ نواز شریف صاحب کی بہت مصروفیت ہے, لیکن مولانا کیا نواز شریف صاحب کے ایک لحاظ سے محسن نہیں ہیں؟ دیکھیں, یہ سیاست میں کوئی احسان اور محسن نہیں ہوتا. سیاست میں ضرورتیں ہوتی ہیں, مواقع ہوتے ہیں اور مفاد ہوتا ہے. جب موقع ملا, مولانا صاحب کا جو لانگ مارچ تھا اس کا فائدہ کس کو ہوا تھا؟ نون لیگ کو. میاں نواز شریف صاحب Yes. اسی کے نتیجے میں چلے گئے نا ملک سے باہر, تو بس انہوں نے فائدہ اٹھا لیا. اب وہ یہ سمجھتے ہوں گے میاں صاحب کہ بھئی ہم نے جو فائدہ اٹھایا وہ صرف ہم نے تو نہیں اٹھایا, اس کا کچھ نہ کچھ فائدہ تو میاں مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی ملا ہوگا. اگر 4 وزارتیں شہباز شریف صاحب نے ان کو اہم وزارتیں, وہ جس کو چوندی وزارتیں کہتے ہیں نا, تر وزارتیں کہا جاتا ہے, وہ مولانا کو ملی تھی نا جی. تر وزارتوں کا مطلب تو آپ اچھی طرح سے سمجھتے ہیں. جی اندازہ ہے, ناظرین بھی سمجھتے ہیں. تو وہ ہو گیا. وہ اگر آپ کہیں تو اور سادہ الفاظ میں مال بٹورنے والی وزارتیں, ایوز معاوضہ گلہ نہ دارت, کہ آپ نے ایک موقع فراہم کیا, ہم نے اس کا فائدہ اٹھایا, ہمیں موقع ملا, آپ کو فائدہ پہنچا دیا, حساب برابر ہو گیا. اب وہ جو ہے نا, علامہ نے کہا تھا کہ اب انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر. اب میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ مولانا فضل الرحمان کو اس وقت ملیں گے, اور یقیناً ملیں گے, جب مولانا صاحب کی کوئی افادیت یا جمعیت علماء اسلام کی افادیت ہوگی. اور وہ ظاہر بات ہے الیکشن کے دوران ضرور ملیں گے. اس دن میٹنگ میں بھی یہ طے ہوا ہے کہ وہ فارغ ہونے کے بعد جو جماعتی کاموں سے پھر وہ لیڈرشپ سے ملاقات کریں گے. صحیح ہے, تو وہ ملیں گے, لیکن اب اتنی جلدی. اچھا ایک اور بات جو حافظ عبداللہ صاحب نے ورنہ دیکھیں نا, کوئی اگر مولانا ملنا چاہیں اور نواز شریف صاحب ملنے کے لیے بےتاب ہوں, تو نواز شریف صاحب کھانے پر بلا سکتے ہیں, اسرانے پر بلا سکتے ہیں, تو ملاقات کے لیے کتنا 1 گھنٹہ تو نکال ہی سکتے ہیں. جی بالکل, یہی تو میرا سوال تھا ارشاد صاحب. ایسی مصروفیات تو ہر ایک کی ہیں, میاں صاحب لیڈر ہیں, ان کی ہوں گی, بالکل. لیکن اب ایک اور پہلو آپ کو یاد ہوگا جب میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے 2014 میں, وزیر اعظم کی مصروفیات تو بہت جی بہت زیادہ ہیں, بہت زیادہ. تو وہ ان سے زرداری صاحب سے بھی اور خورشید شاہ سے بھی اور مولانا سے بھی صبح شام ملتے تھے. جی وہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں. اچھا ارشاد صاحب, اب یہ ہے کہ ایک جواز جو بھی عبداللہ صاحب نے بات کی کہ چھوٹی جماعتوں کے لیے ماحول اور ہے, اور پھر وہ کسی حد تک جو پیپلز پارٹی کا موقف ہے اس کی تائید کرتے نظر آئے کہ نون لیگ فیورٹ ہے. یہ ویسے عجیب سی بات ہے کہ جتنے لوگ ہیں سوائے مسلم لیگ نون کے, سب کو یہ گلہ ہے, یہ شکایت ہے کہ جی لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی. پہلے ان سب کو شکایت ہوتی تھی عمران خان کے مقابلے میں اور پی ٹی آئی کے مقابلے میں. اب پی ٹی آئی تو راندہ درگاہ ہے, اب ادھر سے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے ان کو. جی, اور مولانا تو بڑے فخر سے کہتے ہیں نا کہ ہم ان کو تہس نہس کر دیا, ختم کر دیا. اب وہ لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا شکوہ کس سے کر رہے ہیں, اور کون ہے جو ان کی جگہ لے کے بیٹھا ہوا ہے, اور لیول پلینگ فیلڈ جو ہے جس کی وجہ سے. میرا سوال یہ ہے ارشاد صاحب, دیکھیں مسلم لیگ نون جتنا حجم تو ہے نہیں مولانا کی جماعت کا. جی, مولانا نے مقابلہ کرنا ہے اے این پی سے کرنا ہوگا, جے یو آئی سے کرنا ہوگا, یہ جو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ ہوں گے ان کے ایریاز میں وہاں پر انہوں نے کرنا ہوگا, یا بلوچستان میں باپ سے کرنا ہوگا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک جواز ہے خود کو نیشنل پالیٹکس میں لائم لائٹ رکھنے کے لیے کہ ہم بھی شکوے کرتے رہیں اور ہماری جو کم از کم باتیں ہیں نیشنل لیول پہ زندہ رہیں؟ نہیں, مولانا فضل الرحمان صاحب بالکل یہ نہیں سمجھتے کہ میری جماعت کا ہجوم کم ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ وزیر اعظم بھی اس ملک کے بن سکتے ہیں, کم از کم صدر تو بن ہی سکتے ہیں, لیکن ان کے راستے میں رکاوٹیں ہیں. عوام ان کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں,
ان کا جو ذہانت ہے، سیاسی بصیرت ہے، تجربہ ہے اور جو سیاسی چالیں ہیں وہ ان سے کوئی کم نہیں ہے۔ کراچی سے کتنی سیٹیں لیکن نکالی ہیں آپ کو مولانا؟ یاد ہوگا کہ وہ وکی لیکس میں آ چکا ہے نا کہ انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں موقع دیں، ہم کر کے اچھا، دکھائیں گے۔ میرا ایک اس کا سوال مطلب ہے وہ سمجھتے ہیں جی۔ کہ جی وہ وزیر اعظم بن سکتے ہیں۔ یہ کراچی سے لوگ کوئی اگر سیٹ نکال رکاوٹ- سکتے ہیں مولانا؟ ان کے خیال میں تو نکال سکتے ہیں۔ وہ لاہور کہتے سے ہیں نکال وہ سکتے کہتے ہیں ہیں، دیکھیں وہ کہتے ہیں پنڈی کہ سے نکال سکتے ہیں۔ جو کام پیپلز پارٹی نہیں کر سکی، جو کام مسلم لیگ نہیں کر سکی، میں نے کر دکھایا۔ ایک حکومت کو رخصت کر دیا اور اپنی عوامی طاقت کے بلبوتے پر، وہ تو یہی کہتے ہیں نا۔ تو وہ ایسا نہیں سمجھتے، یہ تو ہمارا آپ کا خیال ہے نا کہ وہ چھوٹی جماعت ہے اور یہ بڑی جماعت ہے۔ وہ کہتے ہیں ان جماعتوں کو بڑا بنایا گیا ہے نہیں یہ۔ اچھا، یہ جو ان کا لب و لہجہ تھا حافظ عبداللہ صاحب کا، وہ یہی تھا کہ ایسی بات نہیں ہے، ان جماعتوں کو وہ ایک موقع دیا جاتا ہے اور ہمیں پیچھے دھکیلا جاتا ہے۔ صحیح ہے۔ لیکن اب ہمیں میرا خیال ہے یہ جو اب الیکشن کمیشن کا اجلاس بھی ہوا ہے، اٹارنی جنرل آئے گئے ہیں، اب فرض تو یہ بنتا تھا الیکشن کمیشن کا کہ وہاں جب وہ ایوان صدر میں گئے تھے اور چیف الیکشن کمشنر صاحب، تو وہاں کچھ طے کر کے اٹھتے، اور اب اس پہ اڑے رہنا 11 تاریخ پر کہ ہم نے کہہ دیا ہے، تو یہ بھی ایک غلط بات ہوگی۔ جب آپ کا ڈی لمیٹیشن کا عمل 30 کو مکمل ہو رہا ہے، ہو گیا ہے، یعنی 30 نومبر آپ نے خود اعلان کیا کہ مکمل ہو جائے گا، اس کے بعد یہ 11 دن 12 دن 10 دن 8 دن 5 دن زیادہ لینے کی کیا تک بنتی ہے؟ برحال ارشاد صاحب ابھی تو نیگوسیشن چل رہی ہے نا، ہو سکتا ہے صدر صاحب کوئی ایسی تجویز دیں جو ان کے لیے قابل قبول ہو۔ میں کہتا ہوں قابل قبول، یہ الیکشن کمیشن کیوں اپنے آپ کو یہ سمجھ رہا ہے کہ اس کے لیے جو قابل قبول ہو؟ دیکھیں اس کو جو آئینی فرضیہ ہے ان کا الیکشن کرانا ہے، جی ایسے ہی ہے۔ جو ان کو وقت تھا وہ مل گیا۔ اب اگر وہ اڑچن ڈالتے ہیں یا خام خواہ تاخیر کرتے ہیں تو خام خواہ ایک برا بننے والی بات ہے نا۔ اچھا 10 دن پہلے اگر وہ کرا دیں گے تو کون سی قیامت ٹوٹ پڑے گی، اور 10 دن بعد سیاسی اگر ہو جماعتوں کے جائے گا۔ اعتراض دیکھیں نا ارشاد صاحب، وہ جنوری میں مولانا کہتے ہیں نہیں ہو سکتے، شاہد خاقان کہتے ہیں نہیں ہو سکتے، یہ جو ڈیٹ دے رہے ہیں، جواز الیکشن کمیشن پہلے سے بنا رہے ہیں الیکشن کمیشن کے لیے۔ ان کے لیے مقدم جو ہے وہ آئین ہے، قانون ہے، اخلاقیات ہے۔ آئین کے مطابق تو صدر تاریخ دے دیتے جب اسمبلیاں تحلیل ہوئی تو غلطی ہوئی ان سے، لیکن اس میں ذمہ دار تو یہ تھے۔ انہوں نے دیکھا نا جو غلطی صدر نے کی، صدر نے جو نہیں وہ ذمہ دار تھے نا، جو پہلے پنجاب اسمبلی کی تاریخ دی تھی یہ نہیں مانے تھے نا، صدر نے تو ایک تاریخ دی تھی، جی تو یہ نہیں مانے نا۔ صحیح ہے۔ پروگرام ختم ہو گیا، بہت شکریہ آپ کا، آج کے پروگرام سے اتنی اجازت دیجیے۔